بہن میرے ساتھ ایسا 4 بجے کا یہ واقعہ تھا، 4 بندے اوپر سے آئیں اور اندر آ کے ہمارے دروازہ کھٹکھٹا کے اندر آ گئے، دونوں بچوں کو، وہ نیند میں تھے، وہ ان کو اٹھا دیا، وہاں سے اٹھا کے میرے بچے کے ہاتھ باندھ دیے اور کنپٹی پہ ادھر پسٹل رکھی ہے اس کو، وہ بولتے دروازہ دوسرا کھلوائیں، انہوں نے دوسرا دروازہ کھلوایا تو بول رہے موبائل دے دو، ہم نے ان کو موبائل دے دیے اپنے سارے اٹھا کے، تو اب وہ موبائل لے کے پھر دوسرے کمرے میں وہ آ گئے، ادھر سے سارا سامان لوٹ مار جو انہوں نے کی وہ کری ہے سارا، 5 تولے کا چاندی کا سیٹ تھا، 2 تولے کا سونے کا سیٹ تھا، 3 تولے کا دوسرا سونے کا سیٹ تھا، آدھے تولے کی رنگ تھی، آدھے تولے کی میری بالیاں تھیں، یہ ساری چیزیں انہوں نے اٹھا کے پھر میرے پاس آئے، پھر کہنے لگا پیسہ بتاؤ پیسہ کہاں ہے، میں نے بولا پیسہ بھی ادھر ہی ہے، نقد کیش 2 لاکھ روپیہ ہمارا، 1,80,000 روپیہ ہمارا پڑا ہوا تھا، وہ انہوں نے اٹھا لیا، پھر وہ ڈنڈا اٹھا کے آئی ہیں کہنے لگے اور پیسہ بتاؤ، جہاں تمہارے پاس ہے اتنا پیسہ نکلا اور بھی تم نے چھپا کے رکھا ہوا ہے، میں نے کہا بھائی ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے، یہی پیسہ ہے، تم اور مزید ہماری تلاشی لے سکتے ہو، کہیں بھی پیسہ نہیں ہے، اس نے بولا نہیں، اس نے زور سے مجھے ادھر ڈنڈا مارا، وہ نیل بھی پڑ گیا، میں اب کیسے دکھاؤں آپ کو، یہ بچہ میرے سامنے کھڑا ہوا ہے، اگر یہ نشان آتا ہے تو آپ دیکھ سکتی ہو، نظر آ بھی رہا پتہ نہیں آ رہا، اس طرح زبردستی ہمارے وہ کن پٹی پہ رکھ کے ایسے وہ کر کے چلے گئے، یہ سامان ہے سارا آپ دیکھ سکتی ہو، پورے گھر کی چیزیں،